अऊदु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व अज़वाजिहि व दुर्रिय्यतिहि रब्बि ज़िदनी इल्मा अस्सलाम वालेकुम रब्बि मैम, ज़िदनी रिकॉर्डिंग इल्मा स्टार्ट कर ले। अल्लाहुम्मा अल्लिमनी कमा। ये वीडियो किसकी ऑन है? वीडियो मैडम आपकी रिकॉर्डिंग ऑन नहीं हुई अभी तक। रिकॉर्डिंग ऑन हो गई है, वो शायद आप तक आवाज नहीं आई। शुरू हो गई है रिकॉर्डिंग। या मुअल्लिम इब्राहिम अल्लिमनी, या मुफहिम सुलेमान फहिमनी, रब्बिश रहली सदरी। ए मेरे रब, मेरे सीने को खोल दे। वयस्सिर ली अमरी, और मेरे लिए मेरे इस मामले को आसान कर दे। वहलुल उक़दतम मिन लिसानी, और मेरी जुबान की गिरह को खोल दे। यफ़क़हू क़ौली, और मेरी बात दूसरों को समझा दे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आइए कुरान समझें आसान तरीके से। कोर्स 3 सूरह बकरा आयात 74-75, सफ़ा 10 है, इशारा डी। कुरान कोर्स 2 की समरी कि हमने पहले पारे का पहला रुबा पढ़ा, जिसमें सूरतुल फातिहा और सूरह बकरा की आयत नंबर 1 से लेकर 37 तक का मुतालिया हमने किया। इनका मज़ामीन थे हिदायत और आदम अलैहिस्सलाम, और ज़ैली मज़ामीन थे, और भी बहुत से मज़ामीन थे, लेकिन ये वाली बातें ज़्यादा नुमायाँ थी कि मुत्तकीन, काफिरीन, मुनाफिकीन और दावत कुरान, पहले इंसान को हिदायत। फिर उसके बाद हमने अगला पाव यानी निसफ का हिस्सा शुरू किया, जिसमें सफ़ा नंबर 6 से सफ़ा नंबर 10 तक का मुतालिया हमें करना था, और ये आयत थी आयत नंबर 38 से आयत नंबर 76 तक। तो अल्हम्दुलिल्लाह इस लिहाज से आज हमारी आखिरी क्लास है, क्योंकि आज हमने मुतालिया करना है आयत नंबर 74 और आयत नंबर 76 का। तो आपको अंदाज़ा है ही कि शुरू से आखिर तक सफ़ा नंबर 6 से 10 तक, पहले एक पॉइंटर से लेके आज के आखिरी पॉइंटर तक, मौजू एक ही रहा है मरकजी तौर पे। वो क्या मौजू था? बनी इसराइल जिन्होंने हिदायत की कदर नहीं की। हम QC3 को अपने बाएं हाथ की 5 उंगलियों पर सफ़ा नंबर 6, 7, 8, 9, 10 से इस तरह से डिफाइन करते हैं, और फिर हर उंगली पे हम 4 इशारे बयान करते हैं, जो डिटेल पॉइंटर भी हैं और शॉर्ट पॉइंटर भी हैं। तो एक दफ़ा आज हम मुकम्मल अपने पॉइंटर्स दोहराते हैं। हिदायत और नतीजा, बनी इसराइल को दावत, नेक काम करो, उस दिन से डरो, फिरौन से निजात, 40 रातें, बछड़ा और तौबा, दिखाओ अल्लाह को, बस्ती में दाखला, पानी की दुआ, खाने का मुतालबा, जिल्लत की सजा, और उसके बाद आम कायदा, तूर का वादा, हफ्ता के मुजरिम, बकरा का किस्सा। यहाँ पे हमारे 9 सफ़ा मुकम्मल हुए थे। अब चूंकि हम 10वां सफ़ा पढ़ रहे हैं, और 10वें सफ़े के जो पॉइंटर्स थे वो बनते हैं: तीसरा सवाल, कौन कातिल, सख्त दिल और कलाम तब्दील। तो इनको भी हमने 5वीं उंगली पे, यानी यहाँ अपने अंगूठे पे हमने इसको कैसे बयान किया? तीसरा सवाल, कौन कातिल, सख्त दिल, कलाम तब्दील। तो इनके भी शॉर्ट पॉइंटर्स हैं, जो पहले आपको बताए उनके भी शॉर्ट पॉइंटर्स हैं, उनकी भी प्रैक्टिस करें, डिटेल्ड वाले पॉइंटर्स के भी करें, और याद वो चीज़ रखें जो आपको ज़्यादा आसान लगती है। असल में पॉइंटर्स का मकसद तो यही है कि हमें उन आयात का असल मौजू पता हो, कि इन आयात में, इस हिस्से में किस बात की तालीमात दी गई हैं कुरान में। आज की पॉइंटर का तारुफ क्या है? तारुफ ये है कि ये 10वें सफ़े का चौथा इशारा है, जिसका नाम है कलाम तब्दील, और इसमें हम 2 आयत का मुतालिया करते हैं, आयत नंबर 74, आयत नंबर 75 और आयत नंबर 76। पिछली आयत से इनका क्या ताल्लुक बनता है? इससे पहले अल्लाह ताला ने उनके दिलों, यानी बनी इसराइल के दिलों के हालात बयान किए, कि उनके दिलों में अल्लाह का डर नहीं है। अब यहाँ पे सारी बात को कनेक्ट किया गया है, कहाँ पे लाके? उस दौर पे, जिस दौर में ये आयात नाजिल हुई हैं। अब देखिए, बनी इसराइल के ये जो वाकयात हैं, ये तो सदियों पहले के हैं ना, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के भी दौर से सदियों पहले, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर के।
तो एक अंदाजे के मुताबिक हजरत मूसा और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में तकरीबन 1500, 1600 या 1900 साल भी कहा जाता है, कि तकरीबन 1900 साल का भी फर्क था। तो क्या बात हो रही थी कि अब उन सारे वाकयात को कनेक्ट कहाँ किया गया है? मदीने के मुसलमानों के साथ उनकी बदकिरदारियां। किन की बदकिरदारियां? वही बनी इसराइल और यहूद, उनकी बदकिरदारियों का बयान चल रहा है। अब इस बात को ना सिर्फ इन आयात से कनेक्ट ना करें, इनका जिक्र चलना कहाँ से शुरू हुआ था, जरा जहन पे जोर डाले। मुसलमानों के साथ ताल्लुक, मुत्तकीन, काफिरीन, मुनाफिकीन की जहां बात हुई थी, पहले पारे का दूसरा सफा और पहला सफा सूरह बकरा जहां से शुरू हुई थी, पहला और दूसरा रुकू, वहां पे ये बात की थी ना कि मुत्तकीन कौन है, उनकी 5 सिफात हैं। फिर उसके बाद बताया काफिरीन, तो काफिरीन का रवैया, उनकी पहचान बताई, और फिर ये बताया कि फिर ये बताया। वो कौन होते हैं और उनकी सजा क्या होगी। फिर उसके बाद मुनाफिकीन की बात की, फसादी और बेवकूफ दो रुखे, उनकी बात की ना। ये वही लोग हैं। ये अब इसको कनेक्ट करें कि वहां पे ये बात थी कि वो जब मुसलमानों से मिलते हैं तो कहते हैं हम भी ईमान लाए हैं, और जब आपस में एक दूसरे से मिलते हैं या अपने वो शैतान सिफ्त सरदारों से मिलते हैं, तो फिर क्या कहते हैं कि हम तो सिर्फ मतलब बेवकूफ बना रहे थे उनको, हम तो तुम्हारे साथ हैं, है ना। ये अब बात ना वही वाली यहाँ पे इस्लाह चल रही है। हम इस्लाह कर रहे हैं, हाँ शाबाश। और यहाँ पे क्या है कि यहाँ भी बात ऐसे ही होगी कि मौजूदा मुसलमानों पे बात आ गई है कि तुम्हारे आसपास भी उसी किरदार के बनी इसराइल ही में से कुछ लोग और यहूद मौजूद हैं, और उनका रवैया आज भी यही है। तो ये ताल्लुक बनता है, ये फायदा होता है हमें पॉइंटर्स भी पढ़ने का, कि देखिए कैसे आयात वाकयात एक दूसरे के साथ इस तरह से कनेक्ट करते हैं। वो चीज जो हमने शायद 6 माह पहले पढ़ी थी, 5 महीने पहले पढ़ी थी QC 2 में ना, QC 2 के स्टार्ट में, आज वो हमें यहाँ पे आके कनेक्ट होती हुई दिख रही है। असबाक इनको हम आखिर पे भी देखेंगे इंशाल्लाह, और यहाँ से आपको देखेंगे मोटिवेशन मिलती है कि अल्हम्दुलिल्लाह हमारे कुरान कोर्स 3 की आज आखिरी क्लास है, और 76 आयात अल्हम्दुलिल्लाह हम सीख लेंगे। और बहुत ही कम लफ्ज हैं जो हमें सीखने हैं आज, बिल्कुल नए लफ्ज हमारे लिए कम हैं। लफ्जी और फिक्री तर्जमा से पहले ये बात देख लें कि जहां जहां फिक्रे आएंगे, नए नया लफ्ज होगा ना, उसे फिक्रे की शक्ल में हाईलाइट कर दिया जाएगा। तो जैसे ही हम हाईलाइटेड पोर्शन देखेंगे, हम फौरन उसकी 2-3 दफा प्रैक्टिस करेंगे R5S10 लाउड के फॉर्मूला के तहत। तो ये आयत नंबर 75 है, इसकी तिलावत डार साहब आप करें और तर्जुमा भी आप करें। फिर अगली आयत अब्दुर्रहमान आप कर दीजिए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعملون। क्या फिर तुम तवक्को रखते हो ये कि वो ईमान ले आए तुम्हारे लिए, हालांकि तहकीक था एक ग्रोह इनमें से वो सुनते हैं अल्लाह के कलाम, फिर बदल देते हैं इसे उसे बाद इस कलाम को समझ लिया और वो जानते हैं। सदकल्लाहु अज़ीम। सदकल्लाहुल अज़ीम, जज़ाकल्लाह। अब इसका लफ्ज ब लफ्ज तर्जुमा देखते हैं। कोशिश करूंगी कि आज जरा स्पीड से चलूं, क्योंकि आज की क्लास थोड़ी सी लेंथी हो सकती है, कुछ और चीजें भी आपसे डिस्कस करनी है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अफततमऊना अन युमिनू, बात शुरू ही फिक्रे से हुई है। R5S10 लाउड का फॉर्मूला इस पे अप्लाई कर दें। आ क्या, फ बस, या फिर ततमाऊना, ठीक है, ये पूरा का पूरा एक लफ्ज है ये वाला। तो क्या हुआ, अफततमाऊना, 3 टुकड़े बने टोटल। क्या तुम सब तवक्को रखते हो, तमा रखते हो, लालच रखते हो, उम्मीद रखते हो? ये सारे मैनी हो सकते हैं। हम कहते हैं ना मुझे इस बात की तमा ही नहीं है, यानी मेरी इस बात की चाहत नहीं है। क्यों? इसलिए चाह नहीं है कि अगले के रवैये का पता है, कि उससे मैं, उसका जो रवैया है
اس کی بیس پہ میں توقع ہی نہیں رکھ سکتا، تو اس لیے یہاں پہ افتتمعون، کیا پھر تم توقع رکھتے ہو، یعنی یہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں مدینہ کے مسلمانوں سے اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے، افتتمعون، کیا تم اس بات کی خواہش، چاہت رکھتے ہو، ان کہ یؤمنو، وہ ایمان لے آئیں، ہم یؤمنو، وہ سب ایمان لے آئیں، کون؟ وہی یہود، بنی اسرائیل، کہ کیا تم توقع رکھتے ہو کہ وہ ایمان لے آئیں؟ اور توقع واقعی بنتی تھی، پتا تھا کہ اہل کتاب ہیں تو وہ اس بات کو، قرآن کے کلام کو جلدی سمجھیں گے، اور وہ ویسے بھی ایک پیغمبر کا انتظار کر رہے تھے، تو مسلمانوں کی ایکسپیکٹیشنز یہی تھیں کہ وہ فوراً اسلام قبول کر لیں گے۔ افتتبعون ان یؤمنوا، کیا پھر تم توقع رکھتے ہو کہ یہ کہ وہ ایمان لے آئیں گے، لکم، تمہارے لیے، یعنی تمہارے دین پہ یا تمہارے کہنے پہ وہ ایمان لے آئیں گے، وقد، اور تحقیق، لفظی ترجمہ یہ بنتا ہے، لیکن جب اس جملے کو آپ پورے کو دیکھ لیں گے نا تو پھر آپ کو خود محسوس ہوگا کہ اردو کے لحاظ سے ترجمہ کرتے ہوئے مجھے یہاں پہ حالانکہ کا لفظ بولنا چاہیے، حالانکہ قد، تحقیق یعنی حقیقتاً، حالانکہ حقیقتاً کانا، تھا، ٹھیک ہے، کانا وہ تھا، فریقن، ایک گروہ، کانا فریقن، ایک گروہ تھا، منہم، ان میں سے، ٹھیک ہے، موجودہ جو یہود اور بنی اسرائیل ہیں وہ، ان میں سے ایک گروہ تھا، یسمعون، ٹھیک ہے، یسمعون، وہ سب سنتے تھے۔ اب ویسے تو یسمعون یہ ہوتا ہے نا، لیکن چونکہ ایک واقعے کی شکل میں یہ بات آ رہی ہے اور یہ پہلے سے سلسلہ چلا آ رہا تھا، بنی اسرائیل کا ذکر آ رہا ہے اور بار بار از اور ازا کے الفاظ آ رہے ہیں، تو ان کی وہ جو تبدیلی ہوتی ہے نا ان کی وجہ سے وہ یہاں بھی اپلائی ہوتی ہے۔ یسمعون، وہ سنتے تھے، کیا سنتے تھے؟ کلام، بات، کلام اللہ ہی، اللہ کا، یسمعون کلام اللہ، وہ سنتے تھے اللہ کا کلام، سن لیتے تھے، پھر ثم، پھر، ٹھیک ہے، ثم کا مطلب پھر، یحرفونہ، دو ٹکڑے ہیں، یحرفون، یہ پورا کا پورا ایک فعل ہے یہ والا لفظ، یحرفون، ہو، اس کو، کس کو؟ کلام کو، ٹھیک ہے، یہ ہو کس کی طرف ریفر کر رہا ہے؟ کلام کی طرف، تو کلام اللہ ہی، کلام اللہ کو سنتے تھے، ثم یحرفونہ، پھر اس کو بدل دیتے تھے، تبدیل کر دیتے تھے، من بعدی، اس کے بعد، کہ یعنی اس باوجود اس کے، یا اس بات کے بعد، ما، جو، یا یہاں پہ ہم اس ترجمہ زیادہ بہتر ہے، اس کو یعنی اس کلام کو، عقلو، وہ سب سمجھ لیتے، ٹھیک ہے، عقلا، وہ سمجھا، عقلو، وہ سب سمجھے، ہو، اس کو، یعنی یہ والا ہو پھر وہی ہے کلام والا، اس کو سمجھ لینے کے بعد، ٹھیک ہے، ثم یحرفونہ، پھر وہ بدل دیتے تھے اس کو، من بعد ما عقلوہ، اس کے بعد کہ جسے سمجھ لیتے تھے، وہم، وا، اور ہم وہ، یعلمون، جانتے تھے، یعنی جانتے بوجھتے ہوئے یہ حرکت کرتے تھے، اور وہ جانتے ہوئے اس کلام کو بدل دیتے تھے سمجھ لینے کے بعد، تو یہ اس کا لفظی ترجمہ بنتا ہے۔ یہاں جو بات ہے افتتمعون ان یؤمنوا لکم، اہل ایمان اس بات کی امید کر رہے تھے کہ مدینہ کے بنی اسرائیل یعنی یہود اسلام قبول کر لیں گے، لیکن اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ ان یہودیوں کی حقیقت بیان کر دی، یعنی مسلمانوں کو بہت پہلے اللہ تعالیٰ نے بڑا کلیئر لفظوں میں الرٹ کر دیا کہ یہ یہود سے توقعات وابستہ نہ کرنا، فریقم منہم، اس میں یہود کے ان علماء کی طرف اشارہ ہے جو اللہ کا کلام سنتے تھے اور پھر اسے اپنی مرضی کے مطابق بدل دیتے تھے۔ ذرا امیجن کریں، نعوذ باللہ، نعوذ باللہ، قرآن ہو اور ہم میں سے تھوڑا بہت جس نے جان سمجھ لیا ہے نا وہ بیٹھ کے اس میں تحریفیں شروع کر دیں، اتنی جرت ہے ان لوگوں کی کہ یہ اللہ کے کلام کو، اللہ کی کتاب کو کہیں سے مٹا دیتے تھے، کہیں سے ایڈٹ کر دیتے تھے، کہیں سے چھپا دیتے تھے، کہیں پہ خود سے کچھ ایڈ کر دیتے تھے، اتنے جرت مند لوگ تھے، تو پھر اپنی مرضی سے بدل دیتے تھے۔ یہی وجہ ہے کہ علم کا غلط استعمال کرنے والے کے مقابلے میں انسان کے لیے
حق کو تسلیم کرنا آسان ہوتا ہے، ٹھیک ہے، ایک عام انسان کے لیے۔ وہی نا، جو زیادہ پڑھا لکھا ہوتا ہے نا اور پھر بھی عمل کی طرف نہیں آتا، اس شخص پہ مہر لگی ہوتی ہے۔ ایک عام انسان جو ہے نا، اس کا چونکہ دماغ ابھی دونوں طرف برابر کا ہوتا ہے، اس کے چانسز زیادہ ہیں۔ تو ایک عام انسان جو ہے وہ حق کو تسلیم کر لیتا ہے، آسانی سے کر لیتا ہے۔ وہ جو پڑھ لے سمجھ لے پھر بھی عمل نہ کرے تو اس کو فکر مند ہونا چاہیے کہ وہ علم کا غلط استعمال کرتا ہے۔ اس سم میں ایک حدیث ہے ترمذی کی، حدیث نمبر 2649، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس سے علم دین کی کوئی ایسی بات پوچھی جائے جسے وہ جانتا ہے، پھر وہ اسے چھپائے، تو قیامت کے دن اسے آگ کی لگام پہنائی جائے گی۔ استغفر اللہ۔ ایسی عادت سے اللہ تعالیٰ ہم سب کی حفاظت کرے، ہم میں ایسی عادت نہ آئے۔ اب اس کو آپ نے بعد میں پریکٹس کرنی ہے اس آیت کی خود۔ اب اگلی آیت ہے آیت نمبر 76۔ عبد الرحمن آپ اس کی تلاوت اور ترجمہ کریں۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم افلا تعقلون. اور جب وہ ملتے ہیں ان لوگوں سے جو ایمان لائے تو کہتے ہیں ہم بھی ایمان لائے، اور جب اکیلے ہوتا ہے ان کا باس دوسرے کے پاس تو کہتے ہیں کیا تم بیان کرتے ہو ان سے وہ جو کھولا ہے اللہ نے تم پھر، تاکہ وہ حجت بنائے تمہارے خلاف اس کو تمہارے رب کے پاس؟ کیا پھر تم نہیں سمجھتے؟ صدق اللہ۔ جزاک اللہ خیرا کثیر۔ وَإِذَا، اور جب، لقو، یعنی پہلا سین تو یہ ہے کہ تم ان سے توقعات وابستہ کر کے بیٹھے ہوئے ہو، ان کا رویہ یہ ہے کہ وہ اللہ کے کلام کو بدل دیتے ہیں۔ اور پھر کیا ہے، وَإِذَا، یعنی کلام وغیرہ بدلنے والا جرم کرتے ہیں تو پھر بھی کیا ان کا رویہ کیا ہوتا ہے پبلک میں؟ وَإِذَا، اور جب، لقو، وہ سب ملتے ہیں، لقا وہ ملا، لقو وہ سب ملے، تو جب کی وجہ سے ملتے ہیں۔ وَإِذَا لَقُوا، اور جب وہ ملتے ہیں، الذی کی جمع الذین، وہ ان لوگوں سے، ان سب سے جو آمنو، ایمان لائے ہیں، ٹھیک ہے، جو حقیقت میں ایمان لے آئے نا، ان سے جب یہ ملتے ہیں، وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا، اور جب وہ ملتے ہیں ان لوگوں سے جو ایمان لائے، قالوا، وہ کہتے ہیں، یعنی یہ بنی اسرائیل کہتے ہیں، آمنا، ہم بھی ایمان لائے۔ کچھ یاد آ رہا ہے؟ ایسی ہی بات تھی نا QC2 کے سورہ بقرہ کے دوسرے رکوع کے شروع میں، کہ قالو تو کہتے ہیں، آمنا ہم بھی ایمان لائے ہیں، مسلمانوں کو کہتے ہیں۔ وَإِذَا، اور جب، خلا، خلا خلو، ٹھیک ہے، خلا خلو والا ٹیبل آپ کر چکے ہیں، یہ وہ خلا ہے، اکیلا ہوتا ہے، وہ اکیلا ہوتا ہے۔ وَإِذَا خلا، اور جب وہ اکیلے ہوتا ہے یا اکیلا ہوتا ہے، بعضهم، ان کا کوئی، الا بعضن، کسی دوسرے کے ساتھ۔ اس کے مختلف طریقے سے آپ کو ترجمے ملیں گے، سینس ڈیولپ کریں، ترجمہ اردو کے کانٹیکس کے لحاظ سے جیسے مناسب لگتا ہے وہ کر لیں، کہ ان میں سے کوئی جب کسی دوسرے سے ملتا ہے اکیلے میں، تنہائی میں، یا اکیلا ہوتا ہے ان کا کوئی کسی دوسرے کے ساتھ، ان کا باس دوسروں کے پاس اکیلے ہوتا ہے، قالو، تو پھر کیا کہتے ہیں؟ مسلمانوں کو کہتے ہیں ہم ایمان لائے، اور جب خود آپس میں ملتے ہیں تو پھر کیا کہتے ہیں؟ قالو، تو کہتے ہیں، تحدثونہم، تین ٹکڑے ہیں، کیا، تحدثون دوسرا ٹکڑا، اور ہم تیسرا ٹکڑا۔ ہے سوالیہ، کیا، تحدثون، حدثہ سے، تحدثون،
کیا تم سب بیان کرتے ہو، ہم ان سے یعنی ان مسلمانوں سے، کیا تم بیان کرتے ہو ان سے، بما وہ جو، ٹھیک ہے، وہ جو فتح کھولا ہے اللہ اللہ نے، علیکم تم پر، فتح اللہ علیکم کھولا ہے اللہ نے تم پر. تو یہ کیا بن گیا؟ قالو وہ کہتے ہیں، اتحدثونہم کیا تم بیان کرتے ہو. جو حدیث لفظ ہے نا وہ یہیں سے نکلا ہوا ہے، کوئی بات کہنا، فارملی کوئی بات کہنا حدیث ہوتی ہے، اور بیان کرنا، کہنا، بات کرنا، یہ سب حدیث کے معنی میں آتے ہیں. اتحدثونہم کیا تم بیان کرتے ہو ان سے، بما وہ جو فتح اللہ کھولا ہے اللہ اللہ نے، علیکم تم پر، لیحاجوکم، لی یحاجوکم، تین ٹکڑے، لی تاکہ، یا لیے، یحاجو وہ حجت کرے، وہ بحث کرے، وہ ڈیبیٹ کرے، کم تم سب سے، تاکہ وہ حجت بنائے تمہارے خلاف، بھی اس کو، یعنی کس کو؟ وہ بات جو اللہ تعالیٰ نے تم پہ کھولی ہوئی ہے اس کو، عند ربکم تمہارے رب کے پاس، تاکہ وہ حجت بنائے تمہارے خلاف اس کو تمہارے رب کے پاس. افلا تعقلون، افلا کیا پھر نہیں، تعقلون تم سب سمجھتے، عقل رکھتے، کام لیتے عقل سے، کیا تم عقل سے کام نہیں لیتے؟ تو یہ کیا بنتا ہے کہ اللہ تعالیٰ مدینہ میں موجود یہودیوں کی چال کے بارے میں بیان فرما رہے ہیں کہ جب بھی وہ مسلمانوں سے ملتے تو کہتے تھے کہ ہم ایمان لے آئے، جبکہ اس جملے سے ان کی مراد یہ ہوتی تھی کہ وہ بھی تو بہرحال ایمان والے ہیں. اس طرح سے وہ مسلمانوں کو دھوکہ دینے کی کوشش کرتے تھے کہ کہتے تھے ہم ایمان لائے. اب اس کے بیک اینڈ پہ نیت کیا ہے کہ ہم تو اسی چیز پہ ایمان لائے نا جس پہ ہمارا دل کرتا ہے. جیسے یہ کہتے ہوتے تھے کہ موسیٰ ہم نے تمہاری ہر ایک بات نہیں ماننی، ہم تو وہ مانیں گے جو ہم چاہیں گے. اور ویسے بھی یہود کا ایک نعرہ ہے کہ یہود صرف اپنی قوم کے خدا کی پرستش کرتے ہیں، اللہ سے ان کو کوئی انٹرسٹ نہیں ہے، وہ اپنی قوم کے خدا کی پرستش کرتے ہیں، یعنی وہ خدا جو ہمیشہ یہود کو فائدہ پہنچائے. تو وَإِذَا خَلَا، حالانکہ خدا تو ایک ہی ہے نا. وَإِذَا خَلَا بَعْضُهُمْ، تو رات میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے کئی نشانیاں موجود تھیں، انہیں پتا تھا، بڑی بڑی نشانیاں ان سب کو پتا تھیں یہود کو کہ یہ نشانیاں ہوں گی، اور ان نشانیوں والی جگہ پہ، ان نشانیوں کے وقت پہ، ان نشانیوں کی پرسنالٹی کے ساتھ نبی نے آنا ہے، آخری نبی نے. اگر کوئی یہودی بات چیت کے دوران کسی مسلمان کے سامنے ان نشانیوں سے متعلق کچھ بول دیتا تو یہ جو بڑے سردار ٹائپ تھے، عالم ٹائپ تھے، وہ ڈانٹتے تھے ان کہ بھئی تم کیوں مسلمانوں کو ان نشانیوں کے بارے میں بتا رہے ہو، تم یہ کیوں بتا رہے ہو کہ ہماری تورات میں یہ بات لکھی ہوئی ہے. اسی کو کہا ہے بما فتح اللہ علیکم، جو اللہ نے تمہیں تمہاری کتاب میں بتا دیا اس نبی کے بارے میں، اس نبی کی نشانیوں کے بارے میں، تم مسلمانوں کو یہ کیوں بتاتے پھر رہے ہو؟ اگر تم ایسا کرو گے تو وہ قیامت کے دن اللہ کے سامنے تمہارے خلاف حجت پیش کریں گے، یعنی وہ تو اللہ سے کہیں گے مسلمان کہ یہ یہود تو ہمیں کہتے تھے کہ یہ نبی کی پہلے سے ہی نشانیاں ہمیں پتہ ہے اور یہ نبی وہی ہیں. اس سے پتہ چلتا ہے کہ دین کو سمجھنے کے معاملے میں وہ کتنی پستی کا شکار تھے. یعنی کیا صرف ایک یہ بات تھی یہود کے پاس کہ اللہ سے مسلمان اس بات کو بیس بنا کے بحث کریں گے؟ یعنی نعوذ باللہ نعوذ باللہ، اللہ کو خود تو کچھ بھی نہیں پتا نا. مسلمان جب جا کے اللہ تعالیٰ کے سامنے یہود کے ساتھ ڈیبیٹ کریں گے تو تبھی اللہ کو پتا چلے گا کہ میں نے تورات میں یہ آیات نازل کی تھی اور یہود کو یہ نشانیاں بتائی ہوئی تھی، اور یہود کو پہلے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کا پتہ تھا. کس قدر عجیب ذہنیت ہے، نہ سمجھ آنے والی. تو وہ اس گمان میں تھے کہ اگر وہ دوسرے لوگوں سے اپنے کرتوتوں کو چھپائیں گے تو اللہ بھی اسے نہیں جان سکے گا یا ان کی پکڑ نہیں کر سکے گا. اس پہ اللہ تعالیٰ نے پھر یہ نہیں کہا نا کہ میں سب جانتا ہوں، مجھے ہر بات کی خبر ہے، بلکہ یہ اتنا طنز تھا، اتنا طنزیہ ایک رویہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس بات پہ ان کو کوئی کومنٹ نہیں کیا کہ کیسی تمہاری یہ لاجک ہے. اچھا،
इस सारी चीज को कहे कलाम तब्दील, अफततमऊना युहर्रिफूना अतुहद्दिसूनहुम कलाम अल्लाह यक़लू लियुहाजुकुम, ये कुछ ऐसे की वर्ड्स हैं कि अगर सिर्फ ये लफ्ज आपके जहन में होना तो वो पूरा नक्शा उन दो आयत का आपके जहन में होता है कि हाँ इस आयत में, इन दो आयत में डिटेल से ये वाली बात डिस्कस हुई हुई है। तो आप यानी कुरान सीखते हुए ना इस तरह की भी कोई टेक्निक इस्तेमाल कर सकते हैं कि कुछ कीवर्ड्स उठा लें, ऐसे कीवर्ड्स जो बड़े कॉम्प्रिहेंसिव से हों, जामे किस्म के, और वो पूरे कॉन्टेक्स्ट को समझा दें कि इस मतन में ये बात कही हुई है। अब हम इसका रवां तर्जुमा एक दफा मैं कर देती हूँ, आप नीचे देख के बेशक कर लें या वैसे ही सुने। और क्या तुम ये उम्मीद रखते हो कि वो तुम्हारे कहने पे ईमान ले आए, हालांकि हकीकतन उनमें से एक ग्रोह ऐसा था जो अल्लाह का कलाम सुनता था, फिर उसको समझ लेने के बाद जानते बूझते हुए बदल देता था। और जब वो ईमान लाने वालों से मिलते थे तो कहते थे हम ईमान लाए, हम भी ईमान लाए। और जब वो तन्हाई में एक दूसरे से मिलते तो कहते क्या तुम उनके सामने वो बयान करते हो जो अल्लाह ने तुम पे खोला है, ताकि वो तुम्हारे रब के यहाँ तुम्हारे साथ हुज्जतबाजी करे, क्या तुम अक्ल से काम नहीं लेते? असबाग दुआ और प्लान, जो लोग अल्लाह के कलाम को बदलने में अल्लाह से नहीं डरते उनसे इस्लाम कबूल करने की उम्मीद मत रखो। मेरा ख्याल है यही बात कह देना काफी है, इसको क्या डिफाइन किया जा सकता है, बड़ी क्लियर बात है। वो लोग जो दो रुखे थे और उन्होंने हक बात छुपाने की भरपूर कोशिश की थी, यही दो रुखे हैं जिनका वहां पे मुनाफिकीन और फसादी और बेवकूफ और दो रुखे में जिक्र हुआ था। तो यहाँ हमें अल्लाह ताला के हुजूर ये दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह ताला हमें कुरान मजीद के हर हिस्से पर ईमान लाने की तौफीक दे और उसे दूसरों को भी पहुंचाने की तौफीक दे। हमारा ये मामला ना हो बनी इसराइल की तरह के कुछ माने और कुछ छोड़ दे, जिसको मानने में अमल करने में थोड़ी तकलीफ मुश्किल पेश आती है तो हम उससे बेपरवाह हो जाएं। प्लान क्या है, इंशाल्लाह किसी भी बात पर अमल करने या उसे फैलाने से पहले मैं उसे कुरान और हदीस की रोशनी में चेक करूंगा। ये तो वो दो पॉइंट्स हैं जो यहाँ लिखे हुए हैं। एहतसाब और तबलीग आप अपने हिसाब से भी सोच सकते हैं, इवन दुआ और प्लान भी आप खुद कोई अपने लिए ड्राइव करें। अस्मा और अफाल क्या है, एक ही इसम है, आज हमने सीखना है क्या है, फरीक से फुरका। ठीक है, फरीक फुरका, तो फरीक होता है एक ग्रोह, एक ग्रुप, ठीक है। और फुरका मुख्तलिफ ग्रोह, ये उसकी जमा है, फरीक वाहिद है, फुरका जमा है। और अब अफाल की बारी है, तीन हरूफ वाले सेहतमंद अफाल कौन से हैं? सामिया के पैटर्न पे ये जो अफतत माऊना वाला फेल है ना, ये यहां से बना हुआ है, तो मीम आइन के रूट लेटर्स के साथ तामिया। उसने तवक्को रखी, उसने चाहत की, उसने लालच रखी, उसने ख्वाहिश की। तामिया यतमाउ इतमा, तामिउन मतमुउन तामुन, जैसे हम कहते हैं ना तमा, ये वो तमुन है, ठीक है, तमुन। और उसके बाद क्या है, सामिया ही के पैटर्न से, सामिया का टेबल है, ये स्टैंडर्ड टेबल है, इसे आप खुद प्रैक्टिस करें। आलिमा का टेबल भी स्टैंडर्ड्स में था, इसको भी आप देख लें। फतहा का टेबल भी हम अल्हम्दुलिल्लाह QC1 में बहुत प्रैक्टिस कर चुके हैं। तीन हरूफ वाले कमजोर अफ़ाल कौन से आए हैं इन दो आयात में? ये वाइजा लकू से देखें, लकू, तो ये बनता है लाम काफ या के रूट लेटर से लाकिया, और इसका कोड बनता है रादिया। बाब क्या होगा आप बताएं? लाकिया, रादिया, इतनी आसान बात है, इतनी। ये राबिया हाशमी ने, मीरा सामिया सरदार ने, डॉक्टर साहब ने, सिस्टर हुमैरा ने, सामिया इन्होंने तो जवाब दे सामिया ही दिया। सामिया साजदा ने सामिया तुमने भी दे देना था। लाकिया का सामिया और बाप मेन ठीक है बाप ठीक है, आप सामिया का लोगों है। से मैं एक्सपेक्ट कर ही कमजोर है रही थी, वैसे। आप सबसे मैं एक्सपेक्ट कर सामिया रही है थी। मैम, लाकिया का। सामिया है, आप सही कह रहे हैं। कोई ऐसा बोलता जो पहले नहीं बोलता? आपका तो मुझे पता था कि आप सबको पता होगा। देखिए एक बड़ी आसान बात है, जो लोग खामोश थे, आई डोंट नो कि वो वाकई बैकग्राउंड पे शोर की वजह से खामोश थे या कोई भी रीजन हो सकती है खामोश रहने की, लेकिन अगर ना पता होने वाली बात थी इसलिए खामोश थे, तो अब आपको QC3 के आखिर पे आपको पता होना चाहिए कैसे। ये देखिए, कोई भी हमने जो बेसिक बाब चार किए हैं ना,
فتح, نصر, ضرب, سمیع. ان چاروں میں صرف ایک سامیہ ہے جس کے ماضی میں زیریں آتی ہیں، ہے نا، اور کسی میں آئین نہیں کلمہ آتی. پہ جیسے دیکھیں فتح، زیر آئی؟ نو. ضربا، زیر آئی؟ نہیں. اور نصرہ آئی تھی زیر؟ نہیں آئی. لیکن جب ہم کہتے ہیں سامیہ، تو سامیہ میں سیکنڈ حرف پہ زیر آتی ہے. تو یہی بات چیخ چیخ کے بتا دیتی ہے کہ یہ سامیہ کے باب میں سے ہے. رازیہ اس کا کوڈ ہے، یعنی جیسے آپ نے رازیہ کا ٹیبل بنایا تھا QC2 میں، اسی طرح آپ لاکیہ کا ٹیبل بنائیں گے. لاکیہ وہ ملا یا اس نے ملاقات کی، ٹھیک ہے. لاقیہ، یلقا، سوری یلقا میں کہہ رہی تھی. کتنی بڑی غلطی ہے نا یلقا کہنا. کیوں؟ جہاں پہ یو والے تو مضارع آتے ہی وہ نہیں ہیں. ثلاثی مجرد میں تو آتے ہی نہیں، وہ مزید وظیفی میں آتے نا. ہاں، لاقیہ، مزید یلقا، یل وہ ملتا ہے. یلقا ہاں، القا، مل. القا لاکن، لاکن آخر سے لاکن کمزور حرف یعنی یا ملکیون غائب ہو گیا. لاکن، سوری لاکن ملنے ملکیون والا، لاکن ملنے استغام والا، ملقی جس سے ملا جائے، ٹھیک ہے. اور لقاء، ملنا، لقاء، ٹھیک ہے. جیسے اللہ کو ملنا ہوتا ہے نا تو کہتے ہیں لقائے الہی. لقیہ، یلقا، القا، لاکن، ملقی، لقاء. اور اس کے بعد کیا ہے؟ دا کو کے کوڈ کے ساتھ. تو جب میں دا کہوں تو آپ کو فوراً یاد آ جانا چاہیے کہ اس کا باب کیا ہوگا. اس کو نصر ہے میڈم. نصر ہے، ناصرہ. کیوں؟ کمزور ہے، دعا دا یدعو، ادعو. یہ الف کے اوپر ادعو. پیش والا جو امر ہے نا، وہ ناصرہ میں ہی آتا ہے. نصر ابھی تک جو آپ کے پڑے ونصرک ہوئے ہیں ثلاثی مجرد کے، وہ. تو اس کے روٹ لیٹر ہیں خا، لام، واو، اور یہ آپ پہلے بھی سیکھ چکے ہیں. خلا، یخلو، اخلو، خالن، مخلوف عنہ. یعنی مخلوف لفظ اکیلا نہیں آئے گا، اور کوئی انہو کی پریپوزیشن کے ساتھ، ان کی پریپوزیشن کے ساتھ آئے گا، یا کسی اور پریپوزیشن کے ساتھ آئے گا. خلوون، تنہائی یا تنہا ہونا، ٹھیک ہے. خلا، یخلو، اخلو، خالن، مخلوف عنہ، خلوون. اور اس کے بعد مزید فی افعال زیادہ ہیں اس میں. آج کی دونوں آیات میں کون سے ہیں؟ اسلمہ کے پیٹرن پہ حمزہ میم نون کے روٹ لیٹر کے ساتھ آمنا، ٹھیک ہے. آمنا، آمنا وہ ایمان لایا. یؤمنو، آمن، مؤمنون ایمان لانے والا. مؤمنون جو جس پر ایمان لایا جائے. اور ایمانون، ٹھیک ہے. اسلام باب افعال ہے نا، تو ایمانون. اور اس کے بعد اگلا فعل کیا ہے؟ حرفا، وہ یحرفونا سے، ٹھیک ہے. حرفا، یحرف، یحرفونا. تو یہ یحرفونا سے کیا ہے؟ ہا، را، فا کے روٹ لیٹرز کے ساتھ علامہ کے پیٹرن پہ باب تفعیل سے حرفا، اس نے بدلا، اس نے تبدیل کر دیا، بدل دیا. یحرف وہ تبدیل کرتا ہے. حرف، محرف، محرف، تحریف. تحریف کا لفظ ہم اردو میں بھی بڑا کامنلی استعمال کرتے ہیں. کسی چیز کو تبدیل کرنا ہم کہتے ہیں اس میں تحریف کی ہوئی ہے. تو یہ علامہ کے پیٹرن پہ بنتا ہے. تحریف، تفعیل، تعلیم. اور اس کے بعد کیا ہے؟ علامہ ہی کے پیٹرن پہ یہ جو بات تھی، اتحدثونہم، کیا تم بیان کرتے ہو ان کے ساتھ، ان کے سامنے. تو یہ ہے حدثا، ٹھیک ہے. اس نے بیان کیا. اس کا آپ ڈکشنری میں جا کے پورا ڈیٹیل میں نہیں دیکھیے گا کہ حدثا کا حدثا سے کیا فرق ہے. حدثا، یحدث، حدث، محدث. محدث کا لفظ استعمال ہوتا ہے نا جو حدیث بیان کرتے ہیں، جن سے روایت ہوتی ہیں. تو محدث، یا جو حدیث کے علم پہ کام کرتے ہیں نا، کتابیں لکھتے ہیں حدیث کی، ان کو محدث کہا جاتا ہے. محدث، محدث، تحدیث، تحدیث. حدث، یحدث، حدث، محدث، محدث، تحدیث. اور اس کے بعد ہے، یہ بہت امپورٹنٹ ہے، اس پہ غور کریں، ذرا ڈیفرنٹ ہے. حاسبہ کے پیٹرن پہ لیحاجوکم ہے، ٹھیک ہے. حاجوکم، ہا، جیم، جیم، یعنی یکساں حروف والا ہے. باب ہے اس کا باب مفعلہ، کوڈ ہے حاسبہ والا. بنتا کیا ہے؟ حاجہ، ٹھیک ہے. وہ جو دو جیم تھی نا، وہ یہاں ایک جیم بنا کے اوپر تشدید کر دی، بن گیا حاجہ.
اب آپ کو کیسے پتا چلے گا کہ یہ، اب ہو سکتا ہے آپ اس کے حاجہ کو دیکھ کے آپ کہیں یہ ثلاثی مجرد میں سے ہے، یا پھر علامہ کی جو تشدید ہوتی ہے وہ آپ کو کنفیوز کرے، آپ کے ذہن میں آئے تو آپ کہیں حاجہ جو ہے یہ تو علامہ کے باب میں سے ہوگا. نو. کیوں؟ اس کے روٹ لیٹر ہے ہا جیم جیم. تو پھر یہ درمیان آپ کو ایکسٹرا کیا نظر آ رہا ہے؟ الف. الف آ رہا ہے نا، تو الف وہ ہاں، تو جو خاصا الف آ دوسرے گیا. متوسط ہے، نمبر پہ الف دوسرے زیادہ نمبر پہ ہوتا ہے وہ ہم پہلے ہی سیکھ چکے ہیں کہ وہ ہاسبا والے پیٹرن پہ ہوتا ہے، اس لیے ہم اس کو ہاسبا سے ہی بنائیں گے. حاجہ، اس نے حجت کی. یو حاجو، حاجج. ٹھیک ہے، حاجج اس کا کیا مطلب بنتا ہے؟ بحث جج. کر. ٹھیک ہے. اور محاجن، محاجن دیکھیں یہاں آپ کو زیر نہیں نظر آ رہی. اسم فائل بناتے ہوئے ہم شروع میں منہ تو لگاتے ہیں، سیکنڈ لاسٹ والے حرف کو زیر دے دیتے ہیں نا، یہاں زیر لگانے کی گنجائش نہیں ہے. ایسے بہت ریئر کیسز میں ہوتا ہے، بہت ریئر کیسز میں، لیکن ہوتا ہے. ٹھیک ہے. تو آپ نے یہ چیز یاد رکھنی ہے کہ حاجہ، آج آپ نے ایسا فعل پڑھا ہے جس میں اسم فائل اور اسم مفعول ایک جیسے بن رہے ہیں. اور وہ کیسے بن رہے ہیں؟ محاجن اور پھر محاجن. ٹھیک ہے. ایکچولی نا یہ بنتا تھا تم محاجن. ذرا غور کریں، ابھی خود نہیں بولے. محاججن، محاججن بنتا یہ ہے. تو وہ زیر والی خواہش پوری ہو گئی آپ کی. ٹھیک ہے. محاججن اسم فائل، محاججن اسم مفعول. لیکن جو اہل زبان ہے نا، وہ اپنی آسانی کے لیے اسے محاجج محاجج نہیں بولتے، وہ محاجن محاجن ہی بولتے ہیں. اور کانٹیکٹ سے آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ یہاں مراد اسم فائل ہے یا اسم مفعول ہے. تو اس طرح کے کچھ ریئر افعال آپ کو آگے بھی نظر آئیں گے جن میں اسم فائل اسم مفعول ایک طرح سے لکھا ہوا نظر آئے گا. محاجن محاجن محاجتن یعنی بحث کرنا، حجت بازی کرنا، دلیل کے ساتھ بات کرنے کو حجت کہتے ہیں. اچھا جی، الحمدللہ یہاں پہ یہ پارٹ ختم ہوا. اب ہم ذرا کوئکلی اپنا گرامر والا پارٹ دیکھتے ہیں. گرامر میں ہم نے آج آخری فعل اس کورس کا سیکھنا ہے. ہم نے آج سیکھنا ہے تولا. تو تدبرہ کے پیٹرن پہ ہے. کیسے؟ روٹ لیٹر کیا ہے؟ یہیں سے غور کر کے بتائیں ذرا. واٹ آر دا روٹ لیٹرس؟ واو لام یا جی. تو پھر ایکسٹرا کیا ہے؟ تا تا. کچھ اور بھی زیادہ ہے؟ تشدید بھی ہے. بالکل. یعنی دوسرے حرف مادہ کے اوپر تشدید زیادہ ہے. تو دوسرے حرف مادہ کے اوپر تشدید اور شروع میں تا زیادہ والا کیس ہم نے تدبرہ میں پڑھا ہوا ہے. ٹھیک ہے. تو یہ جائے گا تدبرہ کے وزن پہ، تا کی وجہ سے اور یہ دوسرے حرف مادہ کے اوپر تشدید کی وجہ سے. یہاں دیکھیں تدبرہ میں بھی تو ایسے ہی تھا نا، شروع میں تا زیادہ تھی اور یہ دوسرا حرف مادہ ہے نا با، با کے اوپر تشدید زیادہ آ گئی تو تدبرہ. تو وہیں سے تولا. ہم سیکھ رہے ہیں وہ افعال جن کے 3 حروف والے مادے میں کچھ حروف زیادہ آئیں. مثلا آپ نے پہلے سیکھا سامیہ اور اس کے وزن پہ آپ نے عالمہ اور سلیمہ بھی سیکھے. اب ایک لفظ عالمہ، سمپل عالمہ سے علامہ بھی بنتا ہے، اس میں غور کریں تو تشدید زیادہ نظر آ رہی ہے. ایک سادہ سے لفظ سلیمہ سے اسلمہ بھی بنتا ہے، اس میں آپ غور کریں تو آپ کو حمزہ زیادہ نظر آتی ہے. اسی کو مزید فی کہا گیا ہے. یہی مزید فی افعال ہوتے ہیں، یعنی زیادہ کیا گیا اس میں. عربی میں بہت سارے مزید فی افعال ہیں، ہم نے اس کورس میں 8 سیکھے ہیں. اور یہ قرآن مزید فی افعال اتنے اہم ہوتے ہیں کہ قرآن کی ہر لائن میں تقریباً ایک لفظ آپ کو مزید فی کا بھی نظر آتا ہے. اور ان 8 مزید فی افعال کو ہم نے 3 جملوں کے ذریعے یاد کیا ہوا ہے. وہ کون سے جملے ہیں؟ تعلیم اور محاسبہ کی پہلے نام میں پڑھنے دیا تھا، یا تعلیم اور محاسبہ اسلام کی بنیادوں میں سے ہے. اختلاف مت کیجئے، رحمت کیجیے، استغفار کیجیے، استغفار کیجئے. آگے تدبر تدارس کیجیے، تدبر اور اور تدارس کیجیے. کیجئے تاکہ کیجیے اس تاکہ کام کی انقلاب انقلاب جانب ہو بہتر کر ہو. ہو اللہ کی انقلاب، جانب انقلاب.
हम्म तो ये वो समरी है आपके पूरे QC3 की ग्रामर की, कि अल्लामा हासबा असलमा इख्तलफा इस्तगफरा, और तो ये वो वाले अफाल। ठीक है, ये साथ में उनके बाबों के नाम लिखे हुए हैं, अबवाब के नाम, और ये इन माजी वाले अफाल की वजन लिखे हुए हैं। बेसिकली ये जो अबवाब के नाम है ये मसादिर के वजन होते हैं। ठीक है, मस्दर का वजन ये इसी पे बाब होता है ना, इसलिए। तो ये आपने अच्छी तरह देखना है इन स्लाइड्स को, और अच्छी तरह एब्जॉर्ब करना है, समझना है। QC1 और QC2 की समरी, इसमें अभी बाकी चीजों को छोड़ दें। जो हेडिंग्स रेड कलर से लिखी हुई हैं फिलहाल सिर्फ उन पे फोकस करें। सेहतमंद अफाल, कमजोर अफाल, यकसा हरूफ वाले अफाल, और नीचे लिखा हुआ है हमजा के साथ। यानी आपने QC1 और QC2 में वो वाले अफाल सीखे थे जो 3 हरफी होते हैं। ठीक है, और वो सेहतमंद होते हैं, कमजोर होते हैं, यकसां होते हैं, हमजा वाले भी होते हैं। ये चारों केसेस हो सकते हैं सुलासी मुजर्रद में या सह हरफी अफाल में। QC3 में आके आपने सीखना शुरू किया। अब भी आपने फोकस जो है ना सिर्फ रेड कलर की सुर्ख रंग की इन हेडिंग्स के ऊपर फोकस करना है। यहाँ क्या लिखा हुआ है? सेहतमंद अफाल, और आगे कमजोर अफाल, और फिर यकसां हरूफ वाले अफाल और हमजा के साथ। इससे हमें पता चला कि सह हरफी की तरह मजीद फी अफाल में भी चारों किस्म के अफाल हो सकते हैं। सेहतमंद भी हो सकते हैं, कमजोर भी हो सकते हैं, यकसां भी हो सकते हैं, हमजा के साथ भी हो सकते हैं। तो आपने पहले तो सेहतमंद अफाल ही सीखे थे, और फिर आपने कमजोर अफाल सीखे, कुछ आपने यकसां वाले भी सीख लिए, और हमजा के साथ भी सीख लिए। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र अदा करें, कितना कुछ सीखा है आपने ग्रामर में। QC2 या 3 से पहले आपके जहन में कभी था कि आप कुरान की टर्मिनोलॉजी को इतना इन डेप्थ जाके सीखेंगे, समझेंगे? शुक्र है अल्लाह का कि उसने आपको ये मौका दिया। आज का सबक है तवल्ला। शुरू में ता और तीसरे हर्फ पर तशदीद ज्यादा है। तवल्ला का मतलब, ये बड़ा इंटरेस्टिंग लफ्ज है, इंटरेस्टिंग फेल है। इसके मुख्तलिफ मैनी में ये इस्तेमाल होता है। तवल्ला का एक मतलब होता है वो फिर गया। हम्म इसका एक मतलब होता है उसने मुंह मोड़ा, और एक इसका मतलब होता है उसने दोस्ती की। तीनों सेंसेस में इस्तेमाल होता है। अभी इसका बेसिक वो कोड क्या बन रहा था? तदब्बरा ना, तदब्बरा। तो जैसे दाबारा से दो, यानी तदब्बरा तो मजीद फी है, उसका सुलासी मुजर्रद क्या होता है? दाबारा। तदब्बरा मजीद फी हो गया, सॉरी मैं ऐसे इशारा करी हूं, ये गलत है, ऐसे ही बनता है। दाबरा, तदब्बरा। दाबरा सुलासी मुजर्रद में से, तदब्बरा मजीद फी में से। वला, वला है सुलासी मुजर्रद का, वाउलाम या, वाउलाम या से वला। वला क्या है? सुलासी मुजर्रद का फेल है। तवल्ला मजीद फी का फेल है। मैनी दोनों के मुख्तलिफ हैं। तो अल्लामा सिखाया, तअल्लमा सिखाया, सॉरी सीखा, वो हदीस में है ना। अब नज़्ज़ला उतारा, तनज़्ज़ला उतरा। देखिए अल्लामा का बाब क्या बन रहा है? तफील बन रहा है ना। तो बाबे तफील में इन रूट लेटर के फेल का मतलब कुछ और होता है, यानी सिखाया होता है। बाबे तफाउल में आके, तदब्बरा में आके, उसी रूट लेटर के साथ उस फेल का मैनी कुछ और हो जाता है। यानी क्या होता है? सीखा। फिर नज़्ज़ला, ये अल्लामा वाले ही पैटर्न पे बनता है, उसी बाब में, बाबे तफील में। लेकिन यहाँ नज़्ज़ला का मतलब होता है उतारा। जबकि यही रूट लेटर जब तदब्बरा वाले पैटर्न पे जाते हैं, तनज़्ज़ला बन जाता है, तो उसका मतलब उतारा नहीं, उतरा होता है। इसी तरह फर्रका, अल्लामा वाला ही बाब है ना, यानी बाबे तफईल। तो फर्रका का मतलब होता है टुकड़े किया, जुदा किया, अलग किया। जबकि तफर्रका का मतलब होता है खुद टुकड़े हो जाना, खुद बट जाना, खुद जुदा हो जाना, टुकड़े हो गया। तो ये तीनों अफाल जो आपके सामने